أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. एक बंदा कहता है मैं किसी के पास जाता हूँ वो मेरा सब कुछ देखकर बता देता है, मुझे देखता है और सब कुछ बता देता है। ये क्या है? जादू से वो कुछ हो जाता है आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इससे बच्चा कैसे जा सकता है? जादू से भी खतरनाक चीज नजर है, अशेब से भी, जिन से भी ज्यादा खतरनाक चीज जो है नजर है। रसूल ने फरमाया अगर तकदीर पर कोई चीज भारी होती तो वो नजर है। सब मैंने अब यहाँ पे बैठना है, यहाँ पे अब मैंने चिल्ला करना है। और इस वक्त खून इनके हाथ में लगा हुआ है, उल्लू का इनके मुताबिक ये खून है। आप इस वक्त ये मटका अंदर से देख सकते हैं। रसूल अल्लाह ने फरमाया मेरी उम्मत की कसीर तादाद नजर की वजह से कब्रों में चली जाती है। وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ। اور یہ فرشتے کسی کو نہ سکھلاتے جب تک یہ نہ کہہ لیتے کہ ہم تو تمہارے لیے آزمائش ہیں سو تو کافر نہ بن۔ یہ لوگ ان سے ایسی باتیں سیکھتے جن سے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی ڈال سکے، حالانکہ وہ اللہ کے حکم کے بغیر کسی کو بھی نقصان نہ پہنچا سکتے تھے۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم، أما بعد، آج ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ آج ہمارے درمیان ایسی شخصیت موجود ہے جو صرف اور صرف شرعی طریقے سے کتاب و سنت کی نصوص سے جادو ٹونا اور نظر جو اس طرح کی چیزیں ہیں ان کا دم کرتے ہیں۔ آپ کا تعارف جو ہے پاکستان میں کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، یہاں چونکہ بعض ساتھی نئے ہیں اس لیے ہم شیخ صاحب کا تعارف کروا دیتے ہیں۔ آپ جو ہیں محمد اقبال سلفی صاحب کے نام سے مشہور ہیں، اسلام آباد راولپنڈی میں ان کا سیلفی ہاؤس ہے۔ اللہ کا شکر ہے اللہ نے ہمارے درمیان ایسے لوگ پیدا کیے ہیں جو سر صالحین کے انداز میں اس ایسی چیز جس میں لوگوں کی اکثریت مبتلا ہے، جادو ٹونا۔ بہت سارے توحید والے بھی اور غیر توحید والے بھی، جو بہت بڑی تعداد شیخ صاحب کے پاس تشریف آتے ہیں تو شیخ صاحب ان کو ایک تو ان کا علاج کرتے ہیں، دوسرا ان کو توحید کا سبق دیتے ہیں۔ آتے ہیں تو اکثریت جو ہے مشرک اور بتی ہوتے ہیں، قبر پرست ہوتے ہیں، غیر اللہ کے سامنے جھکنے والے ہوتے ہیں۔ جب واپس جاتے ہیں ان کی تعویذ بھی توڑ دی جاتے ہیں، ختم کر دی جاتے ہیں، ان کو توحید بھی سکھا دی جاتی ہے۔ تو یہ اللہ کا شکر ہے ہر بندہ جو ہے اپنے میدان میں کام کر رہا ہے۔ یہ میدان بڑا وسیع میدان ہے، یہ ہم نے دیکھا ہے ہمارے میدان سے یہ بڑا میدان ہے۔ دعوت کا جو عام میدان ہے
اس انداز سے لوگ جو ہے دعوت کو توحید کو کم قبول کرتے ہیں. یہاں لوگ مجبور ہوتے ہیں جب دیکھتے ہیں جان نہیں کر رہی ہے, مر رہے ہیں اور دل تنگ ہو رہا ہے, سر پکڑا ہوا جکڑا ہوا ہے, سینہ جکڑا ہوا ہے, جب ان کو شفا ہوتی ہے اللہ کے حکم سے, کتاب و سنت کی دلائل سے, نصوص سے, دعاؤں سے, شرعی دعاؤں سے, تو پھر جو ہے وہ حق کو بڑا قبول کرتے ہیں بہت تیزی سے. بڑے بڑے لوگ جو آپ تصور نہیں کر سکتے, آپ تصور نہیں کر سکتے کہ وہ کبھی توحید کے قریب آ سکتے ہیں, یا توحید کا نام بھی سننے کے تیار نہیں تھے, اللہ نے ان کو بھی توحید سکھا دی ہے ان کے ذریعے. اللہ رب العالمین ہمیں اور ہمارے شیخ کو اس دنیا میں بھی توحید کو عام کرنے کی, کتاب و سنت کے تعلیمات کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم سب کو اس دنیا میں اللہ رب العالمین دین پر, توحید پر, سنت پر قائم رکھے. اس دنیا سے جب ہم جائیں کتاب و سنت سے کے مطابق جو ہے ہماری موت جو ہے دین پر اور کلمہ شہادت پڑھتے ہوئے جائے. اب جو ہے اختصار سے جو ہے ہم نے تعارف شیخ صاحب کا پیش کر دیا, ہم مستقل جو ہے سلسلہ جو ہے شروع کرتے ہیں تاکہ وقت جو ہے ضائع نہ ہو. سب سے پہلے جو ہے شیخ صاحب جو ہیں چند منٹ جو ہے ان سے گزارش ہے کہ جادو کے بارے میں, اس کی تھوڑی سی حیثیت کے بارے میں, شرعی طور پر جو ہے اس کے بعض لوگ جو ہے توہم کے قائل ہوتے ہیں, حتیٰ کہ ہماری جماعت میں بعض ایسے لوگ ہیں جب کہ کتاب و سنت میں نصوص بڑی واضح ہیں کہ جادو کی حقیقت کے بارے میں, جادو حق ہے اور اللہ کے رسول وسلم پر بھی بخاری کی حدیث بڑی معروف ہے, جادو ہوا ہے اس کی کیا نوعیت ہے وہ دوسرا مسئلہ ہے, اور بڑے سارے لوگوں کو, بڑے بڑے علماء کو بھی جادو ہوا ہے, بڑے بڑے پرانے جو ہے لوگ جو ہے اس جادو سے, اس مرض سے مبتلا ہو کر اس دنیا سے چلے گئے, اللہ کے پاس چلے گئے ہیں, کہ بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں چلا کہ ہماری مرض کیا ہے, ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں تو مرض جو ہے وہ سامنے نہیں آتی. تو یہ جو ہے مختصر جو ہے اس کا تعارف کروانے کے بعد پھر ہم سلسلہ انشاءاللہ شروع کرتے ہیں سوالات کا. شیخ سے گزارش ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا. بزرگوں اور بھائیوں, یہ ایک چند آیاتیں میں نے آپ کے سامنے جو پڑھی ہیں, اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا, یہ شفا ہے ایمان والوں کے لیے, اور اسی قرآن سے خسارے میں وہ ہے جو ظالم ہیں. اب اس بات کو سمجھنے کے لیے میں نے جو اپنے تجربے میں دیکھا کہ دو قسم کے علماء نے اس کو, اس کا ترجمہ بتایا. شفا کی ضد بیماری ہے, اندھیرے کی ضد روشنی ہے. اب بعض ہمارے علماء جو ہیں وہ اس کا یہ ترجمہ کرتے ہیں جی کہ یہ روحانی یا اس قسم کی شفا نہیں, یہ ہے جو اس کو فالو کرے تو وہی شفا ہے. حالانکہ بیماری ہے تو شفا ہے. کہتے نہیں یہ جسمانی بیماریوں کی شفا نہیں ہے. اللہ نے قرآن ہی میں شہد کو بھی فرمایا کہ یہ شفا ہے, اس پر بھی یہی لفظ ہے. اب کچھ نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے واقعات ہیں,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں حضرت دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑی معروف حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ ہم کہیں جا رہے تھے راستے میں ایک جگہ پر، حدیث تو تھوڑی سی طویل ہے مختصرا، کہ ایک قبیلے کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا یا سانپ نے، تو وہ ہمارے پاس آئے کہ بھئی تم میں سے کوئی دم جھاڑ کرنے والا ہے؟ تو صحابی نے کہا کہ ہم نے تم سے پہلے کچھ مانگا تھا، تم نے ہمیں نہیں دیا، ہمارے پاس کھانے کو نہیں تھا، لہذا ہم تمہارے سے اتنی بکریاں لیں گے، بعض روایت میں آتا ہے 100، بعد میں آتا ہے 40. انہوں نے حامی بھر کی، انہوں نے دم کیا، اللہ نے اس کو شفا دے دی. اب اس میں بھی صحابہ کے دو گروہ ہو گئے، ایک کہنے لگا کہ آپ نے زیادتی کی، آپ کو نہیں لینے چاہیے تھی بکریاں، دوسرا کہنے لگا صحیح کیا ہم نے. یہ واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو پہلے صحابی سے پوچھا تو نے کیا پڑھا اس پر؟ اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے سورہ فاتحہ پڑھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تجھے کیسے پتا ہے کہ یہ دم ہے؟ اس کا سوال. پھر بکریوں کا معاملہ آیا تو آپ نے فرمایا کہ لوگ تو برا کر کے لیتے ہیں، تم نے تو بہت اچھا کیا، اس میں سے میرا بھی حصہ نکالو. بعد میں آپ تحقیق کر لیجئے گا. اچھا، اس طرح کے اب اس کو بھی بچھو نے کاٹا ہے، صحابی صرف سورہ فاتحہ پڑھتا ہے. اب سورہ فاتحہ کے کون سے ترجمے میں اس میں کوئی شفا بیماری کا کوئی ذکر ہے؟ نہیں ذکر، لیکن اس میں اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے. اللہ کہہ رہا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. اب نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کو بچھو نے کاٹا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لعنت ہو اس پر، یہ نہ اس کی فطرت میں ہے کاٹنا، یہ نہ نبی دیکھتا ہے نہ کوئی عامی دیکھتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج کس طرح کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نمک منگوا کے پانی میں ڈال کے اس متاثرہ حصے پر ڈالا اور فلک ناس پڑی، اللہ نے آپ کو شفا دے دی. اب صحابی کو پہلے نہیں پتا، اس نے سورہ فاتحہ پڑھی، اس کو شفا ہو گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نمک اور پانی استعمال کیا، اللہ کے نبی کو شفا ہو گئی. اب مسئلہ یہ ہے کہ آج پوری دنیا کے اندر، خاص کر مسلم ممالک کے اندر، میں نے جو اپنے تجربے سے سیکھا ہے کہ یہ جو آستانے آباد ہیں، یہ جو گندے پیروں کے آستانے آباد ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ اہل توحید کی وجہ سے، ان علماء کی وجہ سے آباد ہیں کہ جو اس چیز کی نفی کرتا ہے صرف عقلی دلیل کے ساتھ، اس کے پاس کوئی نقلی دلیل نہیں ہے قرآن و حدیث کی. وہ کہتا ہے نہیں کوئی جادو وادو ہوتا ہے، ایسی بکواس ہے، کوئی جن نہیں ہوتا، کہتے ہیں نا، دلیل نہیں ہے ان کے پاس، جبکہ جن ہے. جن وہ کچھ کر سکتا ہے کہ جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، قرآن حدیث سے ثابت ہے. صرف تھوڑا سا غور کر لوں، یہ آستانے اجڑ سکتے ہیں اگر ہم قرآن و حدیث کے مطابق لوگوں کو صرف گائیڈ کر دیں، انشاءاللہ کوئی کسی کے پاس نہیں جائے گا، اپنے گھروں میں خود وہ علاج کریں گے، کوئی مشکل نہیں ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آتے ہیں، اب مثال دینے لگا ہوں بیماری کی، ہجرت کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ جتنے مہاجر صحابی تھے سب بیمار ہو گئے، عجیب سی ان کو بخار، عجیب سی بیماری ان کو لگ گئی، یہاں تک کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شعر کہنے شروع کر دیے مدینے کے رد میں، مکہ کی حمایت میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافی فکر مند ہوئے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے ہیں، اے اللہ، اب میرا بھائی ذرا غور سے سنیے گا، وہ بیماری کیا تھی؟
اے اللہ مدینے کی فضا کو مکے جیسا کر دے بلکہ اس سے بھی بہتر کر دے، اے اللہ مدینے کی فضا کو مکے جیسا کر دے بلکہ اس سے بھی بہتر کر دے، مدینے کے سا میں برکت ڈال دے، یعنی اس کے رزق میں، اس کے تول میں برکت ڈال دے، مدینے کا بخار جوفا میں لے جا، جوفا مدینے کے پاس آج بھی ایک جگہ موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک تھی کہ آپ صبح فجر کی نماز کے بعد صحابہ سے خواب سنا کرتے تھے۔ خواب کی ایک بہت بڑی اذیت ہوتی ہے، جو برا خواب ہوتا ہے نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا خواب اللہ کی طرف سے، برا خواب شیطان کی طرف سے۔ آپ نے فرمایا برے خواب کو زائل کر لیا کرو، اس کا اثر 40 سال سے زیادہ معلق رہتا ہے، یعنی کہ اس کا اثر اس وقت تک نہیں ختم ہوگا جب تک تم اس کو، جو طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے مطابق اگر تم اس کو زائل نہیں کرو گے اس کا اثر ہوگا۔ اس لیے فرمایا کہ برا خواب مت کسی کو سناؤ۔ جو معبر کہہ دے گا، ایک تو ہے تعبیر بتانے والا، ایک ہے ان پڑھ جاہل، جب وہ جو بھی منہ سے کہے گا، خواب کی تعبیر اس طرح پوری ہوتی ہے جیسے پرندے کے پنجے سے مٹی کا جڑ جانا، یعنی ادھر منہ سے بات نکلی ادھر وہ پوری ہوتی ہے۔ اس لیے اگر کوئی برا خواب دیکھا اس کو زائل کر دو۔ اب اس کو زائل کیسے کرنا ہے؟ عموماً ہم سنتے آئے کسی بزرگ کے پاس گئے، جی میں نے بہت ہی برا خواب دیکھا جی، اور تو 3 بار اعوذ باللہ پڑھ کے نا تھو تھو کر دے، یہی ہے نا، 3 بار اعوذ باللہ پڑھو اور پھر کیا کرو، یہ بالکل حدیث کا الٹ، میں دعوے سے کہہ رہا ہوں ریکارڈ ہو رہی ہے بات، یہ الٹ ہے حدیث کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ یہ بتایا کہ پہلے 3 بار تھتکارو، پہلے تھتکارو الٹے کندھے پر تھو تھو کر کے، پھر اس کے بعد پڑھو اعوذ باللہ من شر شیطان و شر رہا، اعوذ باللہ من شر شیطان و شر رہا۔ صحابی فرماتے ہیں کہ جب میں یہ عمل کر لیتا تو چاہے پہاڑ کی من بھی خواب ہوتا تو مجھے اس کا کوئی فکر نہ رہتا۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ بتائیں، اس خواب کا اثر انسانی جسم پر، اس کی زندگی پر ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کی طرف سے اچھا خواب ہے، برا خواب شیطان کی طرف سے ہے۔ اس لیے صحابہ کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب سنتے، جو اچھا ہوتا آپ اس کو شکرانے کا کہتے، جو صحیح نہ ہوتا آپ اس کے لیے اس کا اثر زائل کرواتے۔ اچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح اپنا خواب سناتے ہیں صحابہ کو، آپ فرماتے ہیں کہ میں کافی فکر مند تھا تو میں نے یہ دعا کی، یہ جو دعا بھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، میں کیا خواب دیکھتا ہوں کہ ایک دراز قد کی، لمبے قد کی عورت، کالی سیاہ بڑے ہونٹوں والی، بڑی بڑی آنکھوں والی، لمبا کالا چوگا پہنے ہوئے مدینہ سے نکل کر جوفا کی طرف جا رہی ہے۔ جب یہ معاملہ ہوا اس کے بعد سارے صحابہ بغیر علاج کے ٹھیک ہو گئے۔ اب یہ کیا تھا؟ یہ اسیب تھا، اسیب، یہ جننی تھی، وہ اس کی مہنوست سے، یہ اس کی وجہ سے یہ بیماری تھی۔ اسی طرح آج بھی بیماری 2 قسم کی ہے، ہمارا ایمان تو جراثیم پر بنا دیا گیا کہ آج ڈنگی وائرس آ گیا پورا پاکستان مر جائے گا، جلدی جلدی علاج کرو، اس پر نہ عالم نے زبان کھولی نہ ڈاکٹر نے۔ لیکن جو جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جن پہلے تو ہم شیطان ہی نہیں سمجھا سکے آج تک عوام الناس کو، جب بھی شیطان کا ذکر آتا ہے تو ذکر کیا آتا ہے، جیسے ابلیس کی بات میں کر رہا ہوں، سوچنے والی بات ہے، اللہ اکیلا ہے نا، اس کی ذات کا کوئی ساجا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، وہ مستوی عرش ہے اپنے وجود کے ساتھ عرش کے اوپر، اس کی ذات کیسی ہے؟ جیسی اس کی ذات، جیسی اس کی شان، لیس کمثلہ شیء، ہمارے میں کوئی کسی کے پاس ضرورت نہیں ہے کہ اس کی کوئی کوالٹی بیان کر سکے، جتنا بتایا اس کے مطابق۔ کیا ابلیس ملعون جو ہے اس کی بھی یہی حیثیت ہے کہ وہ سمندر پر تختہ لگا کے بیٹھا اور ساری دنیا کو برگلا رہا ہے، وہ اکیلا؟ سوچنے والی بات ہے، وہ تو اللہ کی ذات ہے، کائنات کے اندر کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں، ایک پتہ اس کے حکم کے مطابق نہیں ہل سکتا نہ گر سکتا ہے،
تو ابلیس ملعون کے پاس بھی یہی طاقت ہے کہ وہ اکیلا تخت پر سمندر پر تختہ لگائے بیٹھا ہے اور ساری کائنات میں وہ ظلمت کروا رہا ہے یا ظلم کروا رہا ہے، یہ اس کی ذریت ہے۔ شیطان کس میں سے تھا؟ ابلیس کس میں سے تھا؟ جنوں میں سے۔ پھر جنوں کی اولادیں ہیں۔ تین کاموں کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا صحابہ نے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو ہم سے لوگ برے کام شیاطین کی وجہ سے ہوتے ہیں، کیا کوئی ایسے بھی گناہ ہیں جو ابلیس خود کرواتا ہے؟ کوئی ایسا بھی گناہ ہے جو کہ ابلیس خود کرواتا ہے؟ آپ نے فرمایا تین گناہ ابلیس خود آ کر کرواتا ہے، تین گناہ۔ ایک، جب خلوت میں غیر محرم عورت اور مرد ہوتے ہیں تو ابلیس خود آ کر کوشش کرتا ہے کہ ان سے برائی ہو جائے۔ دوسرا، جب آدمی اپنے اللہ کے ساتھ کوئی منت مانتا ہے۔ آج تو ہر بندہ اٹھ کر آ کر ہمیں کہتا ہے جی ہم پر جادو ہو گیا، اور آگے بیٹھے بھی ظالم ایسے ہوئے ہیں کہ وہ بھی جھوٹ سچ میں بھی حساب لگایا، جھوٹھی بکواس کر کے کہہ دیا تیری پپھو نے تجھ پر جادو کیا ہوا ہے، تیری خالہ نے کیا ہوا ہے، تیری ساس نے کیا ہوا ہے۔ زیادہ تر لوگ بد دعائے آتے ہیں، بد دعائے زیادہ تر لوگ آتے ہیں جنہوں نے منتیں مانی اور پوری نہیں کی، اس کی پکڑ ہو جاتی ہے۔ جب دوسری بات فرمایا کہ جو اللہ سے کوئی وعدہ کرتا ہے، منت مانگتا ہے، پھر جب وہ پوری نہیں ہونے دیتا کہ اگر اس نے پوری کر لی تو اس کو فائدہ ہوگا، تو پھر وہ بندے کو کرنے نہیں دیتا، پھر یہ اس کا دوسرا دعویٰ ہوتا ہے، وہ خود کرواتا ہے آ کر۔ تیسرا، جب کوئی اللہ کا نیک بندہ فوت ہونے لگتا ہے، مرنے لگتا ہے، تو وہ اس کے پاس آ کر اس کو بگلاتا ہے، اس کو بڑی لالچیں دیتا ہے کہ تو یہ کر لے، مجھے سجدہ کر دے، کبھی تجھے موت نہیں آئے گی، یہ ہے وہ ہے سارا۔ اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں یہ اس کی ذریت جنات کرواتے ہیں۔ اب آیا کہ جن جو ہے چوری کر سکتا ہے؟ لوگ کہتے ہیں جی اگر چوری کر سکتے ہیں تو پھر بینک کیوں نہیں لٹے جاندے، کہتے ہیں نا، یہ عقلی دلیل ہے۔ کیا آپ لوگ نہیں جانتے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہرا دے رہے تھے فطرانے کی کھجوروں کا مال کا، تو وہ کون تھا؟ شیطان تھا نا۔ اب شیطان سے کیا مراد لیں گے آپ؟ ابلیس تھا۔ ایوب انصاری کے گھر سے کھجوریں چوری ہوتی تھی تو وہ کون تھا؟ وہ تو انہوں نے پکڑ لیا۔ کعب بن مالک کے گھر سے چوری ہو رہی تھی، یہ صحیح حدیث ہیں، انہوں نے تو پکڑ لیا ہاتھ سے۔ یہ ساری باتیں یہ دلیل کے ساتھ دے رہا ہوں میں، تاکہ کوئی میرا بھائی اگر کوئی اس کے دل میں کوئی شک ہو تو وہ پوچھ بھی سکتا ہے، وہ تحقیق بھی کر سکتا ہے۔ اسی طرح جادو کا یہ بھی رد ہو گیا۔ ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، نبی کی امانت پر پہرا دے رہے ہیں۔ ہمیں تو صرف یہاں تک حدیث سنا دی گئی نا کہ ابو ہریرہ نے اس کو پکڑ لیا، پھر اس نے کہا چھوڑ دو میں غریب آدمی ہوں، پھر دوسرے دن، تیسرے دن۔ پورا تفصیل ابن کثیر میں اس کی پوری تفصیل اس طرح ہے کہ وہ پریشان ہو رہے ہیں کہ پتہ نہیں چل رہا، پہرا بھی صحیح دے رہا ہوں لیکن مال غائب ہو رہا ہے، کم ہو رہا ہے۔ جا کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بڑی تندہی سے پہرا دیتا ہوں مگر مال کم ہو رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک لفظ سکھایا کہ تو یہ پڑھ، سبحان من سخرک لمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سبحان من سخرک لمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب انہوں نے اس کو پڑھنا شروع کیا تو دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ چادر بچھا رہا اور مال سمیٹ رہا ہے، پھر بھی نہیں سمجھے صحابی رسول، روکا، رونے لگا، چھوڑ دیا۔ دوسرے دن پھر یہی ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ بھائی ہو سکتا ہے تیرا ساتھی پھر آئے۔ تیسرے دن جب شدت سے پکڑا تو کہتا ہے اچھا مجھے چھوڑ دے، میں تجھے کلمے سکھاتا ہوں، تو آیت الکرسی پڑھ لیا کر، میں کبھی نہیں آؤں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات بتائی تو آپ نے فرمایا تھا جھوٹا بات سچی کر گیا، وہ جن تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جن شیطان تمہارے انسان کے جسم کے اندر اس طرح گردش کرتا ہے جیسے خون گردش کرتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی کیسے، جن کی تھے جہاں سے، اسی اشرف المخلوق ہیں، جندی کی اوقات ہے سامنے چھیڑے۔ واہ جی واہ، ایک جراثیم پر ہمارا ایمان ہے، مچھر پر ایمان ہے، جن پر ایمان نہیں ہے، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا۔ وہ استحاضہ والی جو حدیث ہے
کہ جس کا خون نہیں رکتا شیطان نے اس کی آنکھ کو ٹھوکر مار کے زخمی کیا ہے. وہ عورت جو ہے وہ پاک ہے, اپنے ایام پورے کرے, نماز شروع کرے, کیونکہ شیطان نے اس کی آنکھ کو ٹھوکر ماری ہے. یہ دلیلیں اس لیے میں دے رہا ہوں میرے بھائی, مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ ہم نے یہ کام چھوڑ دیا, یہ استانے آباد ہو گئے, یہ شرک و بدعات والے جو ہیں یہ اس کام پر ہے. یہ لوگ جاتے ہیں اپنا ایمان ہی کھو دیتے ہیں, لوگ جاتے ہیں اپنی عزتیں لٹا دیتے ہیں, لوگ جاتے ہیں اپنا مال لٹاتے ہیں, لیکن ہاتھ میں کچھ نہیں آتا گمراہی کے سوا. یہ کام ہمارا تھا, یہ اہل توحید کا کام تھا. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جنات ڈرتے تھے, ابن قیم جنات کے ماہر تھے, امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ یہ ماہر تھے. پڑھ کے دیکھیں ان کی تاریخ, جتنے جتنے بڑے معالجین گزرے ہیں یہ سب جنات کے ماہر تھے. ہم خام خام میں بغیر دلیل کے انکار کرتے ہیں, قرآن کہتا ہے, ہم کہتے ہیں اچھا جو جن کا قائل ہے وہ سارے جنوں کو برا کہہ دیتا ہے. وہ کہتا نہیں وہ سارے جن ہوں دین فلانے, گالی کر نکالتا ہے. حالانکہ ایسا نہیں, اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ ان میں کچھ اچھے بھی ہیں. وہ جو بات ہے وہ سورہ الاحقاف کے اندر, وہ اپنی قوم کو یہ لفظ کون کہتا ہے, یا قوم منا عجیب ودائی اللہ وامن بے یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم. یہ تو جن کہتا اپنی قوم کو, اے میری قوم تمہیں یہ دعوت دینے والا جو ہے اس کی دعوت کو مان لو. وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ رہا ہے نا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے جن نبی تھوڑے تھے, وہ جنوں کے بھی نبی تھے. اللہ اکبر کبیرہ. جب ہم اپنے دشمن کو نہیں پہچانیں گے تو پھر دشمن پر کبھی غلبہ نہیں پائیں گے. سب سے پہلے تو ہم شیطان کو پہچانیں, اس کی ریشہ دوانیوں کو پہچانیں. اس سے بھی آگے اسلام تمہیں اس سے بچانے کی ترکیب بتاتا ہے. اس سے بھی آگے جب شادی ہوتی ہے, دو میاں بیوی جب ملتے ہیں, کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے, کتنے نکاح پڑھانے والے ہیں, جو سکھاتا ہے اس وقت بچی کو یا بچے کو وہ دعا ہیں جی, کتنی بڑی گارنٹی ہے اس کے اوپر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اس موقع پر دعا کو پڑھا, اللہ نے اگر جو اس کو بیٹا یا بیٹی عطا کی, جب تک وہ دنیا میں رہے گا کبھی اس کو شیطان چھو نہیں سکے گا. یہ گارنٹی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. قرآن دو بندوں کی اطاعت کرتا ہے, موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام اور اس کی والدہ کی, کہ ان کو شیطان نے نہیں چھوا. ایک صحابی ہے عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عمار بن یاسر تجھ کو شیطان نے کبھی نہیں چھوا. چوتھا وہ بندہ ہو سکتا ہے جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس کے باپ نے یا ماں نے یہ دعا کو پڑھا, بسم اللہ اللہم جنبن شیطان و جنب شیطان و ما رزقتنا, تو اگر اللہ نے اس دن اس کو کسی چیز سے نواز دیا, بچہ یا بچی سے, تو جب تک وہ دنیا میں رہے گا اس کو کبھی شیطان جن چھوئے گا نہیں. اس سے پہلے اللہ کے نبی جب کوئی نکاح کرتے یا کوئی سواری خریدتے تو آپ اس کے بال پکڑ کے دعا پڑھا کرتے تھے, پیشانی کے بال. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, کتابیں ہم نے بھر دیں, اتنے تھے بڑے نام اوپر چھاپ دیے, نہ خود اس کی افادیت کا پتہ نہ عوام الناس کو بتا سکے. صرف وہ پیشانی کے بال پکڑ کے یہ دعا پڑھ لی جائے. ہر چار بندے میں سے تین بندے بیمار ہیں, ہر چار بندوں میں سے تین بندے کو اسیبی اثر ہے, شیطانی اثر ہے, کیونکہ یہ مس کرتا ہے, یہ چھوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بچنے کی ہر راستہ بند کر دیا, لیکن ہم نے اس کو چھوڑ دیا, کندھے اچک دیے, ظاہر کو لے لیا, عقل کو مان لیا, نبی کی بات کو ماننے کی نہ سمجھانے کی مجھے ضرورت ہوئی نہ اس کے سمجھنے کی بیچارے کی. اب یہ باتیں جو میں کر رہا ہوں اللہ کے فضل سے حدیث کے مطابق کر رہا ہوں, کہ کیا ہمارے ذمہ نہیں ہے کہ ہماری نئی نسل جو آئے وہ شیطان سے محفوظ رہے؟ ہم نہیں چاہتے. اس کا طریقہ بتایا نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ آپ نے فرمایا کہ جو یہ دعا پڑھتا ہے شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے, جو نہیں پڑھتا وہ ساتھ بتی کرتا ہے, بتی بلکہ سبقت لے جاتا ہے. یہ صحیح حدیث ہے, بیٹھے ہیں شیخ پوچھ لیں.
شیطان سے مراد کیا لیں گے آپ؟ واللہ العظیم ایسے ایسے مریض بچیاں آتی ہیں، ایسی ایسی سٹوریاں سناتی ہیں، نہ ہمیں اخلاق اجازت دیتا ہے نہ اسلام اجازت دیتا ہے کہ اس طرح بات کریں ہم، جو جنات ان کے ساتھ کرتے ہیں. پھر کہیں گے جی کہ شیطان جن کیسے کر سکتا ہے انسان کے ساتھ زیادتی؟ اللہ کہتا ہے کہ جنت کی حوریں ایسی ہوں گی جن کو نہ جن چھوئے گا نہ جنوں نے چھوا ہوگا نہ انسانوں نے، اس کا مطلب وہ چھو سکتے ہیں جی، وہ کیوں نہیں کر سکتے؟ سبحان اللہ، اللہ قرآن میں کہتا ہے یہ تمہاری اولادوں میں حصہ ڈالے گا. میرا بھائی، دلیل کفر کو بھی رد کرنے کے لیے اللہ تعالی مچھر مکھی کی مثال دے کر رد کرتا ہے. ہم خام خواہ میں لوگ جادو میں الجھے ہوئے ہیں، لوگ شیاطین معاملات میں، شیطانی معاملات میں الجھے ہوئے ہیں، تو ہم فوری طور پہ ان کو رد کر کے ان سے نفرت کرتے ہیں. میرے بھائیو، بیماروں سے نفرت نہ کرو، اللہ کا واسطہ ہے، بیماری سے نفرت کرو. آج ہی اہل توحید قرآن و حدیث سے لوگوں کو صرف گائیڈ کرنا شروع کر دیں، ان کے آستانے اجڑ جائیں گے انشاءاللہ تعالی. دیکھیں نا، ایک بندہ اپنی بیٹی لے جاتا ہے کسی مزار پہ ہر جمعرات کو، وہ ایک ڈھول والے کو بھی ساتھ لے کر جاتا ہے، اس کو پیسے دے کر وہ رات کو بھنگڑا ڈالتی ہے، وہ ڈھول بجاتا ہے، وہ بال کھول کے اس کو حال چڑھتا ہے. اس کو کہو تو وہ کہتا ہے کہ یہ تو میری بیٹی، اگر یہ میں کام نہ یہاں آ کر کروں تو یہ تو سارا دن ننگی گھومتی ہے بازار میں. کتنا عقیدے والے لوگ ہیں، سخت عقیدے والے، کہ جو کہیں گے کہ مر جائے میں نہیں کسی اور جگہ جاؤں گا. کتنے پختہ ایمان والے لوگ ہیں، آپ اگر ان کو روکتے ہیں تو پھر ان کو اس کا متبادل بھی دیں. پوچھے تو صحیح اس کو کیا مرض ہے، تم میں آرے تمہارے پاس علاج موجود تم نہیں کرتے، وہ کہاں جائے گا پھر؟ اللہ کی قسم، ہمارے سلفیوں کی ہزاروں نہیں لاکھوں بہن بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہیں، ہم درسوں میں ایسی ان کو ایسا توحید کا درس دیتے ہیں، ایسا ان کو بنا دیتے ہیں، خود ہم ڈاکٹروں کے پاس چلے جاتے ہیں، چوری ہو جائے تو ٹیوے ہم لگواتے ہیں جا کر اپنے، لیکن عوام الناس کو کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، دم نہیں، دم جہد نہیں ہے. اس میں وہ حدیث یاد آ جاتی ہے کہ میری امت کے 70,000 کا گروہ جو ہے وہ بغیر حساب کے جنت میں، کبھی پوری حدیث پڑھ کے دیکھو. اس حدیث میں کیا ہے؟ امام سیوتی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اس سے مراد شرکیہ دم ہے، کسی ایسی جگہ پہ موجود ہے جہاں پر اس کو صحیح دم کرنے والا نہیں ملتا، تو وہ یعنی اللہ کے لیے نہیں کرواتا دم، تو یہ اس کے لیے ہے. ورنہ دم اتنا ہی ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو جبرائیل نے دم کیا جب آپ پر جادو ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی بیویاں دم کرتی ہیں، صحابہ آ کر فلاں یا رسول اللہ ہم نے یہ کیا، صحابی کو اللہ کے نبی نے دم کیا، دو بندوں کو اللہ کے نبی نے جن کا دم کیا، دن نکالا ان کا. یہ حدیثوں میں باتیں موجود ہیں، بغیر دلیل کے ہم رد کرتے ہیں. پھر ہمارے بہن بھائی پھر کیا کرتے ہیں، اب ہم میں بھی جو بیٹھا ہوا ہے اس نے بھی لوٹ مچائی ہوئی ہے، وہ بھی تویزوں کے چکروں میں لگا ہوا ہے، اس نے بھی لوٹنا شروع کر دیا، اس کا کیا عقیدہ درست ہوگا؟ میرے بھائی، سب قرآن حدیث میں موجود ہے. سب سے پہلے تو ابتدا ہے، جب ہم نکاح کسی کا پڑھائیں تو ہمارے ذمہ بنتا ہے، جیسے رمضان آتا ہے تو چندے کے لیے ہم پڑھ پڑھ کے آیتیں سناتے ہیں، زکوٰۃ لینی ہوتی ہے ہاں جی، جب کوئی حج کا موقع آتا ہے قربانی کا تو کھالوں کے لیے ہم پڑھ پڑھ کے سناتے ہیں، تو جب نکاح کا وقت آتا ہے اس وقت کیوں نہیں یہ بات سناتے ہیں؟ کس چیز نے ہمیں منع کیا ہے؟ کتنا ضروری ہے ایک نئی نسل کو دنیا میں آنے کے لیے؟ یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جو اس پہ پڑھے گا اللہ اس کو شیطان سے محفوظ رکھے گا. آج ہماری نسلوں کی نسلیں برباد ہو گئی. میرے بھائی، حقیقت کو سمجھو اور دلیل کے ساتھ سمجھو، اور دلیل نقلی ہونی چاہیے، عقلی نہیں ہونی چاہیے. اب کچھ لوگ جادو کا انکار کرتے ہیں، اب جادو کا انکار کرو گے شیطان کا انکار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیثیں بخاری میں موجود ہیں، وہ عقلی دلیلوں سے کہتے ہیں نہیں جادو ہوتا ہی نہیں. اللہ اکبر کبیرہ، جادو سے وہ کچھ ہو جاتا ہے آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، اور صرف اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح شام کے اذکار بتا کر گئے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو صبح فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے وہ اللہ کی امان میں آ جاتا ہے. اللہ کی امان گارنٹی، اللہ کی طرف سے، اللہ کی، رب کائنات کی طرف سے.
تو اللہ جھوٹے وعدے کرتا ہے؟ کتنے لوگ ہیں جو خود جہاں اپنی اولادوں کو نمازوں کے لیے تیار کرتے ہیں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں بتائیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ آپ نے اس پر گارنٹی فرمائی کہ جس نے اس کو تین بار پڑھ لیا، زمین و آسمان میں کوئی چیز اس کو ذر نہیں پہنچا سکے گی، الا کہ اس کو ہارٹ اٹیک بھی کبھی نہیں ہوگا، فالج بھی کبھی نہیں ہوگا۔ صرف اس کے لیے ٹائم ہی مقرر کر دی، جو فجر کے وقت پڑھے گا مغرب تک، مغرب کو پڑھے گا فجر تک۔ تو مولویوں نے اس کے تویز بنا کر، ہمارے جو ساتھی ہیں جو بزرگ ہیں، انہوں نے بسم اللہ اللہ دی کا نہیں جنہیں اسی تے دیکھو یہ تویز بنایا ہے، یہ دے دینے ہیں۔ اللہ کے بندو، تیرے میں اور اس آستانے والے میں کیا فرق ہے؟ یہ ان پڑھ نے تو کہنا ہے مولوی نے تویز دیتا میرا بچہ، شیطان نے تو ٹھیک کرنا ہی کرنا ہے، کیونکہ یہ نبی کی مخالفت ہے۔ اس نے ہر وہ کام کرنا ہے، ہر وہ کام کرنا ہے جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہو۔ کون سا ایسا چیز ہے، کون سا ایسا فکر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب تم کھانا کھاؤ کیا کرو؟ ہاتھ دھو کے کھانا کھاؤ۔ آپ نے فرمایا اس گھر سے کبھی خیر ختم نہیں ہوتی جس گھر میں ہاتھ دھو کر کھانا کھایا جائے اور کھانے کے بعد ہاتھ دھوئے جائیں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے۔ پھر آپ نے فرمایا بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھایا کرو، اگر بھول جاؤ تو بعد میں بیچ میں پڑھ لیا کرو بسم اللہ یا بولو آخرو، کیونکہ شیطان بسم اللہ کے بغیر کھانے سے ساتھ شامل ہو جاتا ہے۔ جب آدمی بسم اللہ پڑھ لیتا ہے تو وہ قے کر دیتا ہے، وہ الٹی کر دیتا ہے۔ یہ سمجھنے والی باتیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ٹوائلٹ میں جاؤ تو کیا کرو، رفع حاجت کے لیے جاؤ تو کیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، کیا پھر بھی انکار کرتے ہیں کہ جن نہیں، یہاں تو کہا ہے گھروں میں جنوں کا نام لیا، یہ جن ہے عامر، یہ عامر گروہ کے تعلق رکھتے ہیں، نماز میں جو وسوسہ ڈالتا ہے وہ خنزب ہے۔ نام بتائے جنوں کے، گروہوں کے، اللہ کے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم، مسجد نبوی موجود، نبی موجود، صحابہ موجود، صحابی آ کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دنوں سے نماز میں کوئی لذت نہیں، خشوع خضوع ختم ہو گیا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے لیے دعا فرمائیں کہ میں نماز اس طرح پڑھوں جیسے ایک ساتھی آ کر نماز پڑھتا ہے، میں تو اس کی نماز دے دے کر رش کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو بکرا کی چند آخری دو آیتیں تمہیں یاد ہیں، آمن الرسول بما انزل الیہ، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم علاج بتا رہے ہیں، علاج۔ عرض کی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے مجھے آتی ہیں، تو اس کو پڑھا کر۔ کچھ دنوں کے بعد پوچھا ہاں بھی کیا حال ہے تمہارا؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہتر ہے۔ آپ نے فرمایا تیرے ساتھی کا کیا حال ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن سے وہ نہیں آیا۔ آپ نے فرمایا وہ شیطان تھا۔ سمجھے میرے بھائی، یہ حدیث بیان کر رہا ہوں، تحقیق کر لینا، میں ادھر بیٹھا ہوں عربی ملک میں۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح بہت سارے واقعات ہیں کہ جی جن کہاں مار سکتا ہے، جی ہم تو اشرف المخلوق ہیں۔ جنگ خندق کا واقعہ ہے، وہ نوجوان جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خندق کھود رہا ہے، نہیں نہیں شادی ہوئی، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا گھر سے میں چکر لگا ہوں، گیا گھر پہنچا، گلی میں دیکھا وائف کھڑی ہے باہر، غصے سے کہنے لگا تجھے کس چیز نے باہر نکالا ہوا ہے اس وقت؟ کہنے لگی غصے مت ہو، پہلے اندر دیکھ کیا ہے۔ دیکھا تو اس کے بستر پر سام بیٹھا ہوا ہے۔ اب صحابی کہتا ہے کہ پتہ نہیں پہلے وہ صحابی مرا ہے یا وہ سام۔ جب یہ واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ نے فرمایا گھروں کے سانپوں کو اس طرح نہ مارا کرو، پہلے اس کو آواز دے دیا کرو کہ اگر تم ہم میں سے نہیں ہو تو یہاں سے چلے جاؤ ورنہ ہم تم کو مار دیں گے۔ اب وہ شیطان، وہ جن تھا۔ عزا کون تھی؟ اس کا تو قرآن میں بھی ذکر ہے نا، اس درختوں کو کس نے کاٹا تھا؟ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کاٹا تھا۔ تو عزا کو قتل کس نے کیا تھا؟ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے۔ یہ دلیلیں ہیں، جن قتل کر بھی سکتا ہے، جن قتل ہو بھی سکتا ہے۔ جو کہنا کہ میں نے جن کو قابو کیا ہوا ہے دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا۔ جو جنوں سے کام لیتے ہیں چاہے وہ کوئی ہے، وہ کاہن ہے۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی جن سے آج تک کھجور بھی نہیں کھائی تھی، پیٹ پہ پتھر باندھے۔ آج تو ہمارے پاس لوگ آ کر سٹوریاں سناتے ہیں نا، سلفی صاحب عزت آپ کی بہت احترام کرتے ہیں مگر ہم اپنی آنکھوں سے یہ سارا کچھ دیکھا ہوا ہے۔ ہم فلاں جگہ گئے، وہاں خالی تھال کے اندر چاول آ گئے، گوشت آ گیا، بوتلیں آ گئی، یہ تو ہم نے خود کھایا ہوا ہے۔ پھر میرے بھائی میں اس کو کہوں گا نا، جب وہ معمولی لوگ بھی نہیں، اگر میں ان کو ایسے کہوں گا نہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا، وہ کہے گا تیرے تو بڑا جاہلی کوئی نہیں، کیونکہ ہم نے تو مشاہدات میں دیکھا یہ سارا۔ مجھے چاہیے کہ اس کو سمجھاؤں کہ یہ کیا ہے۔ ایک بندہ کہتا ہے میں کسی کے پاس جاتا ہوں، وہ میرا سب کچھ دیکھ کر بتا دیتا ہے، مجھے دیکھتا ہے اور سب کچھ بتا دیتا ہے۔ ایسے موجود ہیں ظالم۔ اب میں اس کو رد کروں تو وہ کہے گا کہ تو غلط ہے۔ میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے کہ میں اس کے سامنے بیٹھا ہوں، اس نے میرا سب کچھ بتا دیا، بلکہ میرے بیوی بچوں کا بھی اس نے بتا دیا۔ یہ کیا ہے؟ اب سنیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک واقعہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کو معاملہ تھا، تو آپ نے فرمایا عائشہ کیا تیرا شیطان تجھ پر بھاری ہو گیا، ہیوی ہو گیا؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ شیطان؟ آپ نے فرمایا اللہ نے میرے ساتھ بھی ایک شیطان کو پیدا فرمایا، مگر میرا شیطان اللہ کے فضل سے مسلمان ہو گیا ہے، وہ مجھے حق کے علاوہ کچھ نہیں بتاتا، وہ مجھے حق کے علاوہ کچھ نہیں بتاتا۔ ہر انسان کے ساتھ ایک اس کا شیطان ہوتا ہے جس کو ہم حمزات بولتے ہیں، وہ اس کے ساتھ رہتا ہے جب سے وہ پیدا ہوا ہے، وہ اس کی ساری ہسٹری کو جانتا ہے۔ جب وہ کاہن خبیث جو جنات سے کام کرتا ہے، وہ دیکھ اس کی طرف رہا ہوتا ہے، بات اس سے کر رہا ہوتا ہے اپنے شیطان کے ذریعے، وہ اس کو بتاتا جاتا ہے، وہ اس کو بتاتا جاتا ہے، تو لوگ کہتے ہیں بڑا پہنچا ہوا ہے، لوگ کہتے ہیں بڑا پہنچا ہے پیر، یہ تو دلاں دیاں گلاں جاندا ہے۔ اب آئیں دیکھیں کہ ایسا کوئی واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ملتا ہے ہمیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک ملعون تھا، اس کا نام تھا صاف ابن سیاد، صاف کا، سیاد کا بیٹا صاف۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دعوت دینے کے لیے گئے ہیں کہ اس کو میں دعوت دوں اسلام کی، تو وہ گھمنڈ کے اندر کہتا ہے کہ تم کیا جانتے ہو جو میں جانتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو کیا دیکھتا ہے؟ اس نے بولا جو تیرے ساتھ ہے میں اس کو دیکھ رہا ہوں۔ اور کیا دیکھتا ہے؟ اس نے بولا میں تو تخت بھی دیکھتا ہوں جو سمندر پر ہے۔ وہ تو تخت کس کا ہے سمندر پر؟ شیطان کا ہے۔ اچھا، میں تو تیرے دل کی بات جانتا ہوں، وہ ملعون کہہ رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ حدیث ہے موجود ہے، پڑھ کے دیکھ لینا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل کے اندر سورہ دخان کی چند آیات مبارک تلاوت فرمائی۔ اب اس نے کہا جو کلام تم نے پڑھا ہے اس کی تو مجھے سمجھ نہیں آئی، مگر دکھ دکھ تو تم نے کہا ہے نا۔ جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو دنیا کا سب سے بڑا دلیل ہے، تو ہماری نظر میں وہ دنیا کا سب سے بڑا پہنچا ہوا ہے، یہی ہے نا کہ سرکار نے سارا کوئی دل دی بات بتا دی۔ میرے بھائی، ان چیزوں کو رد کرنے کے لیے آپ کے پاس صحیح حدیثیں موجود ہیں، آپ کے علماء کو چاہیے اس کو عام کریں تاکہ لوگوں کی پریشانیاں بھی دور ہوں، یہ آستانے بھی اجڑیں، یہ مزارات اجڑیں، پھر لوگ اللہ کے فضل سے اللہ کی طرف آئیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں، اللہ کسی کو مال کی ازمائش میں نہ ڈالے، اللہ کسی کو اولاد کی ازمائش میں نہ ڈالے۔ ہمارے پاس لوگ آتے ہیں کٹر قسم کے ہوتے ہیں، پتہ ہی نہیں ہوتا ان کو اللہ رسول کیا ہے، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ جب ان کو اللہ کی کلام دیتے ہیں، اللہ کی پڑھنے کے لیے دیتے ہیں، ان کے تعویذ اتارتے ہیں، ان کو پردے کا، ان کو گانے بجانے سے روکتے ہیں، پرہیز، جی کیا پرہیز ہے جی ہمارا، کیا کریں گے ہم؟ بولتے ہیں جی تم نے یارہویں نہیں کرنی، بارہویں نہیں کرنی، یہ نہیں کرنا، تیجا نہیں کرنا، تم نے کسی مزار پہ نہیں جانا، یہ جو بھی ہیں وہ خرافات ہم روکتے ہیں، اللہ شفا بھی دے دیتے ہیں، لوگوں کا، خاندانوں کو، خاندانوں کا عقیدہ درست ہو جاتا ہے۔ کون ہمارے نزدیک لگتا تھا؟ ہماری مسجدوں سے لوگ پیٹھ موڑ کے بھاگتے ہیں۔ کوئی ایسا طریقہ اڈاپٹ کرو کہ لوگ تمہارے پاس آ کر بیٹھے تو صحیح، پھر تم سے بڑا اللہ رسول کا چاہنے والا کون ہے؟ اہل توحید جو کہ ہر بات اللہ رسول کے مطابق کرتا، کوشش کرتا ہے، اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، جو سارا کچھ عقلی دلیلوں سے کرتے ہیں، وہ تو اپنا سودا بیچے جا رہے ہیں، ہم سچا سودا لے کر بیٹھے ہیں، کوئی لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، موجود دلیلیں اس کے باوجود ہم نہیں کرتے۔
میرے بھائی موضوع تو اتنا یہ لمبا ہے، مجھے بیٹھے سنتے رہو گے، میں سناتا رہوں گا، مجھے آپ کی مصروفیت کا، صبح آپ لوگوں نے کام پہ بھی جانا ہے، تو اب میں انہیں الفاظوں کے ساتھ اپنا یہ جو تقریر ہے بند کرتا ہوں. میرے بھائی کوئی سوال کرنا تو سوال کر لیں تاکہ پھر آپ آرام کریں. اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر کسی کو جادو آتا ہے اور وہ جادو کے طریقے بھی جانتا ہے تو کیا وہ جادو کے ذریعے لوگوں کی جائز طریقے سے مدد کر سکتا ہے؟ بالکل حرام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حرام میں شفا نہیں، حرام میں شفا نہیں. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تو کیا جادو سے علاج ہوا؟ قرآن اترا نا، ٹھیک ہے، جبرائیل آئے، فلک ناس اتری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کے بال داڑھی کے بالوں کو گرے لگی تھی، 11 گرے لگی تھی، دو صورتیں قرآن پاک کی اکٹھی اتریں، ایک 5 آیتوں والی، ایک 6 آیتوں والی، 6 اور 5 11، ٹھیک ہے، وہ آپ پڑھتے گئے، گرے کھلتی گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جادو ختم ہو گیا. ٹھیک ہے، کس سے علاج ہوا تھا جادو کا؟ ظاہر ہے نبی پر جس نے جادو کیا ہوگا، نبیل بن عاصم خبیث کی بچیوں نے، تو کوئی معمولی جادو ہوگا؟ اللہ نے اس کو توڑ دیا. میری بات یاد رکھنا میرا بھائی، اللہ کہتا ہے بندے میں تیرے گمان کے مطابق ہوں. واللہ العظیم روحانی طاقت میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہے. روحانی طاقت کہتے ہیں، جس کو روحانی طاقت کہتے ہیں نا، وہ ہے صرف توکل. آپ جیسا اللہ پر گمان کریں گے، آپ خالی کچھ نہیں آتا، بسم اللہ پڑھ کے اللہ کو پنجابی میں کہیں یا اللہ میں نے یہی کوئی جاندہ ہی تھے، انہوں ٹھیک کر دے، اللہ کی قسم اللہ ٹھیک کر دے گا. لیکن یقین ہونا چاہیے کہ میں اللہ کو کہہ رہا ہوں، یہ نہیں مانگ میں اللہ سے رہا ہوں، سوچ مامے کا رہا ہوں کہ یار مامے کو دس ہزار لے لوں گا، یہ نہیں. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، استقامت پکڑو گے تو پھر کیا ہوگا؟ وہ جنوں سے پیروں سے مدد نہیں کرتا، تتنزل علیہم الملائکہ، وہ ملائکہ سے پھر اس کے حکم سے وہ مدد کرتا اپنے مدد. کیا کسی کو دیکھ کر یہ بتایا جا سکتا ہے اس پر جادو ہے؟ میرے بھائی مجھے کافی عرصہ ہو گیا تقریباً کام کرتے ہوئے، تو ایسے ٹیوا لگا دینا، ہاں جی، اب کئی ایسا ہوتے ہیں کہ مریض آتا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ اس پر جادو ہوا ہوا ہے، جب وہ ہمارے قریب آتا ہے تو جب ہم اس کو چیک کرتے ہیں تو نظر نکلتی ہے، پھر وہ نظر، اور سب سے خطرناک چیز جو ہے وہ نظر ہے. جب سب سے خطرناک چیز پتہ کیا ہے؟ جادو سے بھی خطرناک چیز نظر ہے، اسیب سے بھی، جن سے بھی زیادہ خطرناک چیز جو ہے نظر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تقدیر پر کوئی چیز بھاری ہوتی تو وہ نظر ہے. آپ نے فرمایا جوان اونٹ ہنڈیا میں پک جاتا ہے، یعنی کہ ادھر جوان اونٹ کو اندر نظر لگی، گرا، اس کو چھری پھیری بانٹا اور ہنڈیا میں چلا گیا. میری امت کی کثیر تعداد نظر کی وجہ سے قبروں میں چلی جاتی ہے. اس لیے ہمیں کہا گیا سادگی اختیار کرو. آج ہمارے پاس ہر چوتھا کیس آتا ہے کہ سلف صاحب بچی کی شادی ہوئی ہے، بچے سے بھی کچھ نہیں ہو رہا، بچی سے بھی کچھ نہیں ہو رہا، طلاق ہونے کو آ گئی ہے، تیسرا دن ہے شادی کو. او بدبختو، تم نے اس کو 1,00,000 روپے والا تو غرارا پہنا دیا، ہاں جی، 40,000 روپیہ لگا کر بیوٹی پارلر سے اس کو بندری جیسی کو اس کو تم نے خوبصورت پری بنوا کے اس کو لے آئے، پھر سارے محلے کی عورتوں نے اس کو دیکھا تو کس نے اس کو اس پر اللہ کا نام لیا؟ جب اس کو نظر لگی تو نہ وہ خامند کے قابل رہی نہ ماں باپ کے قابل رہی، چوتھے دن طلاق ہوئی. چلو جی، سادگی اختیار کرو. سادگی جو دیا ہے اس کو پچا کر کھاؤ، اللہ نے دیا نا تو اس کو پچا کے کھانا چاہیے، ضائع نہیں کرنا چاہیے. کسی مریض کے کپڑے کو دیکھ کر بتایا سکتا ہے کہ اس پر جادو ہے؟ نہیں، میں اس چیز کا بالکل قائل نہیں ہوں. جادو علامات ہوتی ہیں، کچھ خواب ہوتے ہیں مریضوں کے، کچھ مریض پاس آ کر بیٹھتا ہے، یہ ہر جادو کے ساتھ نہیں ہوتا، اس کے مریض کے سے بدبو آ جاتی ہے، اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس کو اس ٹائپ کا جادو ہے. وہ بھی جا کر پتہ نہیں کب جا کر یہ حصے بیدار ہوں، کوئی اس میں چلا ولا کوئی نہیں، کوئی لمبی پڑھائیاں نہیں ہیں، یہ میری بات یاد رکھنا.
نہیں جی فلاں نے اتنی محنت کی تو اس نے یہ کیا، بالکل جھوٹ۔ اللہ رسول کا حکم مانو، رزق حلال کو تلاش کرتے رہو، صبح شام کے اذکار پڑھو، گانے بجانے ہر ان چیز سے بچو جس سے اللہ کے نبی نے روکا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ خود بخود تم پر رحمت کرے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے شیطانوں کو کمزور کرو، وہ کیسے کمزور ہوگا؟ جب تم اللہ کے حکموں پر چلو گے تو وہ کمزور ہو جائے گا، جب تم اللہ کی نافرمانی کرو گے وہ تم سے بھی زیادہ پہلوان ہو جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا، اس کا علاج اللہ نے معوذتین اتارا ہے، کیا تعویذ گنڈوں سے علاج کیا سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، تعویذ گنڈوں سے مراد یہی ہوتی ہے کہ جی یہ تعویذ ہے، یہ گنڈے لگا کر دے دی۔ اب ہم دیتے ہیں قرآن سے، قرآن تو کہتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسقین اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد۔ اب قرآن تو کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ میری پناہ میں آ جاؤ جو گرا لگاتے ہیں، تو ہم وہی گرا لگا کے دیں گے علاج کے لیے۔ اللہ نے تو کہا میری پناہ، جس طرح شیطان کے لیے کہا نا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اسی طرح کہا کہ جو گرا لگا کر پھونکے مارتے ہیں۔ دوسرا، اگر کوئی کہتا ہے جی کہ قرآن کا تعویذ ہے، قرآن کا تعویذ ہے اس سے علاج جائز ہے، تو قرآن پاک کون سا مسلمان ہے جس کے گھر میں ہے یا نہیں؟ وہ سارا قرآن بیکار ہو گیا 30 سپارے، وہ مولوی نے جو آیت لکھی اس میں برکت آ گئی۔ اب قرآن کس طرح اس کو رد کرتا ہے؟ قرآن کہتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ انہو وہو السمیع العلیم۔ یہ قرآن کہہ رہا ہے جب تمہیں شیطان سے کوئی تکلیف پہنچے تو کیا کرو، اللہ کی پناہ میں آؤ یا قرآن کی پناہ میں آؤ؟ اللہ کی پناہ میں آؤ، کیونکہ وہ ہی سمیع و علیم ہے۔ اس لیے یہ بھی آیت اس کو رد کرتی ہے، آپ اس کو تعویذ پہ لگائیں گے، یقین جانے کچھ نہ لکھ کر دیں، اس کی ماں کو گالی دے کر لکھ دیں تو وہ ٹھیک ہو جائے گا، وہ ٹھیک ہو جائے۔ اس لیے کیوں کہ شیطان نے قسم اٹھائی ہے کہ اللہ تیرے بندوں کو میں اپنے ساتھ دوزخ میں لے کر جاؤں گا، تو اللہ کے بندے وہ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں، اور نبی نے روکا تعویذوں سے، اس میں بھی ہم طویلے کرتے ہیں، نہیں جی وہ تمیمیں وہ فلاں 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 علمی اس میں کر کے الجھا دیتے ہیں لوگوں کو۔ میرے بھائی اس کو سیدھی بات بولو۔ میں ایک مرتبہ کجراولے میں ایک میرا درس تھا، تو اس کے بعد ایک ہمارے بزرگ ہیں انہوں کو یہ بات چبھی، وہ بیچارے کام کرتے تھے یہ تعویذوں والا، تو بیٹھ کے سوال کیا کہ سلفی صاحب یہ دیکھیں کتنی جہالت ہے ادھر، ہم تو لوگوں کو اس لیے ہم قرآن آیت لکھ کر دیتے ہیں، دعائیں لکھ کر دیتے ہیں کہ لوگ جو آستانوں پر یہ گندے لوگوں کے پاس نہ جائیں۔ تو میں نے بولا میرے بھائی آپ کہتے ہیں وہ ان پڑھ لوگ ہیں، تو اس کا ذہن کیا چینج ہوا؟ اس نے بھی کاغذ لپیٹ کر دینا، تم نے بھی کاغذ لپیٹ دیا، ٹھیک ہے، اب اس کو شفا ہو گئی، اس کے بھی تعویذ سے شفا ہوتی ہے، ہوتی ہے نا، تو اس کا عقیدہ کیسے چینج ہوگا؟ تو پھر کیا کریں؟ میں نے بولا میرے بھائی اس کو بولو، کچھ نہیں آتا اس کو نا، اس کو یقین سے بولو کہ وہ 7 بار کہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ، اپنی طرف سے میں اس کو کہا، پھر وہ ایسے کر کے نہ کہے اللہ تو بڑا میں چھوٹی، یا اللہ میرے بچے کو شفا دے دے، تو بچے پر ہاتھ پھیر دو، اللہ تیرے بچے کو شفا دے دے گا۔ یہ بات میں ایک بہت بڑے عالم کو بتا رہا تھا کچھ ٹائم کے بعد مسجد میں، اسی طرح کر کے نا میں نے اس کو جب سمجھایا کہ میں نے اس کو اس طرح سمجھایا، تو جب میں نے اس عالم کو اللہ کی قسم ہاتھ پھیرا نا، تو اس کی سودا جو اس کی چیز جو ہے نا حاضر ہو گئی اس عالم کی، وہ کانپنا شروع ہو گیا، کل سر صاحب مجھے کیا ہو رہا ہے، سر صاحب میرا سانس رک رہا ہے، اتنی برکت ہے اللہ اکبر پر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تجھے خوف آئے کسی جگہ پر تو تو اللہ اکبر کہہ دے، خوف دور ہو جاتا ہے، وہ اندر سے مان تو صحیح اللہ کو اکبر۔ اللہ کے بندو اللہ بہت بڑا ہے اور رگ حیات کے قریب ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید۔ پھر اس نے طریقہ بتایا اپنے نبی کے طریقہ سے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا بستروں پہ جانے سے پہلے جھاڑ لیا کرو، تم نہیں جانتے وہاں کون ہے، یہ کون ہے، کون ہے وہاں پر، تم نہیں جانتے وہ کون ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی بس جی ہم سعودی عرب رہتے ہیں، گھر خالی تھا، جس دن سے گھر میں آئے ہیں اس دن سے بچوں کو بھی تکلیف ہو گئی ہے، گھر میں آوازیں آتی ہیں، تالے کھل جاتے ہیں، اے سی چل جاتے ہیں، بجلی بند ہو جاتی ہے، اوے اللہ کے بندو اس کو خالی کیوں چھوڑا ہوا ہے، وہ کسی کو دے دو کرائے پہ۔ یہاں تو اسکولوں میں یہ ہوتا ہے جب بچے اسکول سے چلے جاتے ہیں، جنات پہاڑوں سے جنگلوں سے آ کر اسکولوں میں رہ جاتے ہیں،
مدارس کے اندر آ کر بسیرے کر لیتے ہیں. یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے نا, تم سے پہلے یہ زمین کے مالک تھے, تم نے آ کر قبضہ کر لیا تو وہ چھوڑیں گے تمہیں؟ نوری, یا روحانی علم کی کیا حقیقت ہے, کیا کتاب و سنت میں اس کا وجود ہے, اس پر روشنی ڈالیں. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا جی, یہ نوری اور یہ روحانی, روح سے روحان بنا ہے نا. تم بیمار تو جسم ہوا, روح کہاں بیمار ہوئی؟ روح کے بارے میں تو فرمایا وہ تو امر ربی ہے, وہ تو نبی کو بھی نہیں بتایا کہ روح کیا ہے, ہے نا. جب وہ سوال کیا گیا کہ روح کیا ہے, جب وہ صحابہ کہف کا جو انہوں نے بولا یہ امر ربی ہے, بیمار تو جسم ہوا ہے اور شیطان کی وجہ سے ہوا, تو یہ روحانی بیماری کیسے ہوئی؟ یہ شیطانی بیماری ہے, شیطان نے چوکا لگایا اس سے وہ بیمار ہو گیا. ٹھیک ہے, شیطانی بیماریوں کا علاج کرتے ہیں ہم. یہ الفاظوں کی جو ملمہ سازی ہے نا, اس سے وام الناس الجھے ہوئے ہیں کیونکہ ہمارے پاس ٹائم کوئی نہیں ہے. مولوی صاحب تسی کچھ کرو, وہ مولوی کہنا ہوں پھنسیا نا تم, جان چھ من گوشت کا پیسے دے نا, رات قبرستان جا کے چلا کرنا ہے. سعودی عرب کما کے گیا, اتنے جا کے چھ من گوشت ہر ہفتے دے رہا, سارے پیسے بابے ہوری کھا کے پھر سودا جن اتنے کا اتے ہی. میرے بھائی اللہ کے لیے باتیں سنو, تحقیق کرو, عوام الناس کو بتاؤ گے. آج لوگ حق کے متلاشی ہیں, لوگ پاگلوں کی طرح گھوم رہے ہیں, ان کو حق نہیں مل رہا. حق والے جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں سانپ بن کے حق کے اوپر. جب اس کے پاس جاؤ, اس کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, اس کو بولو جی مولوی صاحب میری بچیاں انج ہو رہا ہے, تو بہن انج ہو رہا ہے, تو ماں وہ نہیں نہیں کچھ نہیں ہوتا, کچھ نہیں ہوتا, پڑھ دیا کر, جو پڑھ کے تو جان چھڑاتا ہے اس کو. پھر جب وہ حد سے زیادہ بڑھتا ہے معاملہ, تو پھر وہ جاتا ہے کسی شیعہ کے پاس, ہندوؤں کے پاس لوگ جاتے ہیں, پھر جا کر ان سے علاج کرواتے ہیں, سارا کچھ کھو دیتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ محفوظ رکھے, اللہ ایسی ازمائش میں کسی کو نہ ڈالے. کسی نے ہمیں جادو کر دیا ہے, اس کی ہمیں خبر کیسے ہوگی اور کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر کیسے ہوئی؟ دیکھو نا, کسی نے کہہ دیا ایسے ہی, پہلے تو پتہ چلا کہ جادو ہے بھی کہ نہیں. کسی نے بولا بھائی کتا تیرا کان لایا گیا, وہ کان دیکھے بغیر کتے کے پیچھے بھاگ رہا ہے, یعنی کہ کان کو چیک نہیں کیا. چلو اگر کتا لے بھی گیا ہے تو وہ تو چبنے والی بوٹی ہے, وہ تو کڑچ کر کے کھا گیا, اب تو کان کا علاج کرا. ہمیں لوگ آتے ہیں نا, کہتے ہیں جی ہمیں بتائیں یہ کیا ہے, کیا ہوا ہے, میں نہیں بتاتا. علاج کروانا ہے, علاج کروانا تو کر دوں گا, پوچھو گے تو 5 لاکھ روپیہ لوں گا, پھر علاج نہیں کروں گا. دینا ہے تو میں بتاؤں گا, پھر علاج نہیں کروں گا. پہلے تو یہ دیکھا جائے کہ کسی نے ہم پر جادو کیا تو کیسے پتہ چلے, تاکہ اسی انہوں قتل کریے اور انہوں لڑائی کریے, یہی ہوگا نا. ہمیں صرف اور صرف آم کھانے سے غرض ہونی چاہیے. معالجین کو, میرے جو شاگرد ہیں نا, میں بعض اوقات ان کو کہتا ہوں بدبختو نہ لوگوں کو بتایا کرو, ان کو بولو تجھے کچھ بھی نہیں ہے, تیرے گناہوں کی تجھے پکڑا ہے, اللہ سے معافی مانگ ٹھیک ہو جاؤ گے. کیونکہ جادو بھی ہوتا ہے, وہ بھی اللہ کے فَيَتَعْلَمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. میاں بیوی میں جدائی کرتے ہیں, جدائی ڈالنے کے لیے جادو کرتے ہیں, یہ قرآن کہہ رہا ہے, مگر یہ نہیں لب پچا سکتے جب تک اللہ کا حکم نہ ہو. تو اس لیے میرا بھائی, ہم جو جس طریقے سے اللہ کی توفیق سے علاج کرتے ہیں, ہم نے فیس رکھی ہوئی ہے بتانے کی, نہ کسی کے پاس نہ نومن تیل ہوگا نہ رادا ناچے گی. لوگ تو کہتے ہیں سلفی اپنے کپڑے بھی لا کے دے دے سان, ایسے لوگ آتے ہیں نا کہ علاج بھی ہو جائے, جو کچھ ہے وہ بھی فری دے دو, ہاں جی بس چلے تو ساری گڈی بھی لے جائے, سارے کپڑے بھی لا کے لے جائے. وہ لوگ صحیح رہتے ہیں, اللہ معاف فرمائے, جو ان کا سب کچھ لوٹ کے بھی پھر بھی یہ ان کے نیچے. ہمیں تو ہمارے اپنی جماعت والے جینے نہیں دیتے, یقین کرو. سیاہ لباس کی کیا قباحت ہے, اور کیا انگوٹھی میں نگینہ پتھر پہننا جائز ہے؟ دیکھیں جی, اور اس پر اعتقاد کرنا, یہ دو سوال ہیں. یہ ہے, ایک تو نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے پڑھا ہے کہ آپ عقیق کی انگوٹھی پہنتے تھے, پھر وہ گر گئی تو پھر آپ نے پہنی نہیں. یہ ایز اے زینت, اس کو ایک زینت سمجھ کے تو پہنا جا سکتا ہے. اس پر اگر یہ اعتقاد رکھا جائے, یہ اعتقاد رکھا جائے کہ اس کے پہننے سے میں مالدار ہو جاؤں گا, تو نگینے بیچنے والے سارے زیادہ تر نالیاں دے کنڈیاں دے بیٹھے ہوں دیں, ہے نا.
اسٹیشنوں پر، یہ سارے بازاروں میں بیٹھے ہوتے ہیں، فروزے کے بارے میں شیعہ حضرات نے اتنا پروپاگنڈا کیا ہوا ہے کہ فروزہ پہننے سے جادو نہیں ہوتا، فروزہ پہننے سے ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا۔ آپ کو پتہ فروزے کی اصل حیثیت کیا ہے؟ وہ فروزے کو اتنی تقویت کیوں دیتے ہیں؟ فروز ابن حلولو لانتی جو ہے وہ جس نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو شہید کیا تھا، یہ اس کی نسبت سے فروزے سے پیار کرتے ہیں، فروز کی نسبت سے۔ ہاں جی، تو پھر ہم بھی فروزہ ہے، دیکھ بڑا زبردست فروزہ ہے، ایران جو ہے ہم نے دیکھا حرم کے اندر یہ بیچتے ہیں فروزے کی تسبیحیں اور اس کے دانے بیچتے ہیں یہ شیعہ لوگ، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ دوسری یہ کہ کالا لباس پہننا چاہیے کہ نہیں، میں تو کہتا ہوں دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ فرماتے ہیں نبی تیرا بار بار اوپر دیکھنا، ہم نے تیرا قبلہ درست کر دیا، ٹھیک ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا کہ محرم کا، دسویں محرم کا روزہ یہودی رکھتے ہیں، آپ سب نے فرمایا نہیں مخالفت کرنی ہے، آئندہ رہا تو پھر نو کا رکھوں گا، ٹھیک ہے نا۔ عبادت میں بھی آپ پسند نہیں کرتے کسی غیر کی اس طرح، تو یہ لباس کالا زیادہ کون پہنتے ہیں؟ ہاں جی، تو ہمیں کیا ضرورت پڑ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سا رنگ پسند تھا؟ سفید تھا، تو کیوں نہیں پہنتے؟ ہمارے استاد جو ہیں وہ کہتے ہیں جس نے کالا لباس پہنا ہو اس کو دم بھی نہ کیا کرو، کیونکہ جو بھی جنات کا لباس ہے نا، جو بڑے جنات کا لباس ہے، جو آپ نے پاکستان میں ملنگ دیکھے ہیں نا، یہ جو کبار جن ہوتے ہیں نا، بڑے جن، یہ ان کا لباس ہوتا ہے، انہوں نے کڑے پہنے ہوتے ہیں، گندے کالا لباس انہوں نے پہنا ہوتا ہے۔ اور اسی دو حدیثوں سے بھی ثابت ہے، وہ جو اپنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا فرمائی تو وہ جو بھاگی جا رہی تھی ادھر جوفہ کی طرف، اس نے بھی کالا لباس پہنا ہوا تھا۔ جو حضرت خالد بن ولید نے عزا کو قتل کیا تو اس کے بارے میں فرمایا کہ کالے لباس والی میرے سامنے ایک عورت آ گئی، میں نے اس کو قتل کر دیا۔ تو اس لیے میرے بھائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پسند ہے وہ ہماری پسند ہونا چاہیے۔ عورت جو برقع پہنتی وہ کالا ہوتا ہے، اس کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ عورت جو ہے برقع اس لیے پہنتی ہے کالا یا دوسرے رنگ کا بھی، یہ تو ہم نے اپنی طرف سے اس کو بنایا ہوا ہے نا، دوسرے رنگ کی ممانعت نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ وقتی ہوتا ہے، وہ پورا ٹائم نہیں ہوتا، وہ جا کر اتار دیتی ہے اس کو، لباس نہیں ہوتا۔ ہاں جی، لباس نہیں ہوتا، لباس نہیں ہوتا۔ ہم نے خواب میں اپنے فوت شدہ رشتہ داروں کو دیکھا ہے، کیا وہ ان کی روحیں ہیں یا پھر کیا ہے؟ ماشاء اللہ، دیکھیے میرے بھائی، اس سے بہت سارے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں، جو یہ لوگ جو گیارہویں ہیں، جو چالیسویں کرتے ہیں نا، تو باقاعدہ وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ جیسے نا ان کا دادا آ گیا، وہ ہمارے بیچ میں بیٹھا ہوا ہے۔ اب حدیث کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدمی فوت ہو جاتا ہے تو اس کی روح جو ہے وہ برزخ کے اندر بند کر دی جاتی ہے۔ برزخ کے اندر دو مقام ہیں، علیین و سجین، پھر وہاں پر ایک دربان ہے، وہ کسی کی روح دوبارہ دنیا میں نہیں آ سکتی، ٹھیک ہے۔ اب وہ کیا ہے کہ دادا جی رات ہی آئے، بڑی خوشبو لاندے سی، وہ خوشبو آ رہی ہے، جو خوشبو وہ استعمال کرتے تھے نا، ہم جب جمعہ رات مناتے ہیں نا تو ساری رات دادا جی کی خوشبو آتی رہتی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ وہی جن ہے دادے کا، ہمزاد ہے، جو کہ اس لیے منع فرمایا کہ رونے پیٹنے سے بچو۔ جو لوگ زیادہ روتے پیٹتے ہیں نا تو ان کے ہمزاد ان کے گھروں میں آ جاتے ہیں، اور زیادہ تر خواب کے اندر مردے کو دیکھنا پتا کون سی بیماری لگتی ہے؟ لوگ تو تمنا کرتے ہیں نہیں، ابا جی آئے نہیں، دو سال ہو گئے، کو پڑھائی دے ابا جی، خواب ہی چاہوں۔ لوگوں نے وظیفے بنائے ہوئے ہیں کہ یار نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آنے چاہیے۔ اچھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے تو کیا کرو گے تم؟ زندگی کو، جس زندگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے دیکھا، جن کو ہدایت نہیں ملی، تو انہوں نے بیج میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھے ہوئے ہدایت نہیں ان کو ملی، تو خواب میں دیکھ کر تم کیا کرو گے؟ تم پیر بن جاؤ گے، تم ولی اللہ بن جاؤ گے؟ کبھی تمنا ہی نہ کرو، ہمیشہ جن کی خوابوں میں زیادہ مردے آتے ہیں ان کو جوڑوں کی تکلیف ہو جاتی ہے، جوڑوں کی، ہڈیوں کی تکلیف ہو جاتی ہے۔ کیا جنات انسانوں سے شادی کر سکتے ہیں؟ بس چونکہ ٹائم ختم ہو رہا ہے، ایک دو چھوٹے چھوٹے سوال ہیں، ہم اس سے ختم کرتے ہیں۔ جنات زبردستی شادیاں کر لیتے ہیں، ہاں جی، انسان کا
کبھی کبھی میرا ایک بیچارہ شکیرہ تھا، اللہ اس کی حفاظت کرے، میں سعودی عرب آیا ہوا تو مجھ کو فون آیا، استاد جی مبارک ہو گئے، میں ایک جننی نہ بیاہ کر لیتا، میں کیا پتر ہوں تو تیار رہوں گی، تیری اصل جڑی ہے نا جننی وہ نال رہ لگی، کیونکہ جن جو ہے نا جن انسان کے ساتھ زیادتی کر سکتا ہے، اس کے ساتھ برائی کر سکتا ہے، انسان سے برائی کروا سکتا ہے، یہ بات یاد رکھنا، کیونکہ ثابت ہے جب آپ نے فرمایا نا کہ جو یہ دعا نہیں پڑھے گا تو وہ ساتھ وتی کرے گا، جو یہ دعا پڑھ لیتا تو وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ، اور دوسرا رہا کہ شادی کرنے کا، تو میں نے کیونکہ میری یہ موضوع ہے تو بہت ساری کتابیں میں نے پرانی بھی پڑھی ہوئی ہیں، اس میں مجھے نہیں پتا وہ حدیث ہے یا کوئی واقعہ ہے کہ ایک بندے نے آ کر سوال کیا کسی سے کہ جی کہ میں نا اپنے استاد سے سوال کیا جی کہ میں ایک جنی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، انہوں نے فرمایا تو نہ کر، تو ویسے تو ہم جب جو ہمارے پاس کیسز آتے ہیں تو جب وہ چیز حاضر ہوتی ہے وہ جن حاضر ہوتا ہے تو اس کو بولتے ہیں اس کو چھوڑ دو، کہتا نہیں یہ تو میری بیوی ہے، میں نے تو اس سے شادی کی ہوئی ہے، میرے بچے ہیں اس میں سے، تو اس طرح کے بہت سارے واقعات ملتے ہیں، تو اس میں کچھ ایسی باتیں بھی ہوتی ہیں کہ اگر اس کو مجلس میں کیا جائے تو آپ لوگ بولیں دنیا کا سب سے بڑا پاگل یہ بیٹھا ہوا ہے، ایسے ایسے واقعات لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، تو لہٰذا اللہ تعالیٰ کسی کو ان معاملات سے بچائے، مبتلا نہ کرے، ٹائم ختم ہو رہا ہے، اگر آپ جو اجازت دیتے ہیں ایک منٹ میں ہم دو سوال کر لیتے ہیں، اجازت ہے تو شیخ صاحب تیار ہیں، آپ کی تیاری کی ضرورت ہے، جنوں کو قید کرنا جائز ہے؟ قید ہو سکتے ہیں؟ جی قید ہو سکتے ہیں، پکڑے جا سکتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ نماز پڑھا رہے ہیں، تو نماز پڑھاتے پڑھاتے آپ کا کچھ تھوڑی دیر کے لیے آپ اس طرح رہے، اس طرح نماز کے اندر، اب صحابہ دیکھ رہے ہیں، پھر آپ پیچھے ہٹ گئے، سلام کے بعد صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نماز میں کوئی نیا ایکشن آ گیا ہے کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان مجھ سے مایوس ہو گیا، ابلیس مجھ سے مایوس ہو گیا، آج اس نے ساری دنیا سے شریر قسم کے شیاطین اکٹھے کر کے اپنی قیادت میں آگ لے کر میری طرف بڑھا، اپنی قیادت میں آگ لے کر میری طرف آیا، تو میں نے جب اس کو قریب پایا تو میں نے تین بار، نماز کی بات ہے، نماز کی حدیث بھی صحیح ہے، تحقیق کر لیجئے گا، علماء حضرات یہاں موجود ہیں، تو میں نے پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وہ نہیں رکا، وہ آتا ہی گیا قریب، جب بالکل قریب آنے آیا تو میں نے الان کا بلانت اللہ تین بار پڑھا، کہ میں اللہ کی لعنت کے ساتھ تجھ پر لعنت کرتا ہوں، تو آگے بڑھ کے میں نے اس کو گردن سے دبوچ لیا، میں نے اتنی زور سے اس کی گردن دبائی کہ میں نے اس کی زبان کا لواب اپنے ہاتھ پر محسوس کیا، اگر مجھے اپنے بھائی موسیٰ علیہ السلام کی دعا، سلیمان علیہ السلام کی دعا کا خیال نہ آتا تو میں اس کو مسجد کے ستون سے باندھ کے بچے بلوا کر اس کا مذاق اڑواتا، اس کو باندھا بھی جا سکتا ہے، اس کو قید بھی کیا جا سکتا ہے، جنوں کو جلایا جا سکتا ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے جی، جلانا مارنا اللہ کی مرضی ہے، یہ جو کہتے ہیں نا میں نے پڑھائی کی جن جل گئے، وہ زیادہ دھوکے میں آ جاتے ہیں، باقاعدہ جلنے کی بدبو بھی آتی ہے، وہ خبیص جو ہے نا وہ چم جڑاتا ہوتا ہے کسی کا چمڑا لا کر نا، وہ کہتے ہیں دیکھو جی یہ چمڑے کی بو آندھی پی ہے نا، یہ تھوڑے گھر چوں، یہ میں جن جلا رہے ہیں تھوڑے، یہ شوبدے ہوتے ہیں، شوبدے ہیں، آپ نے کلام پڑھنی ہے، اللہ کو دعا کرنی ہے کہ اللہ تو ہمارے معاملات سیدھے کر دے، وہ جانے جن جانے اس کی مخلوق ہے، ٹھیک ہے، ہم نے راستہ لگا دینا ہے، بتا دینا ہے، اگر کوئی شریر لڑنے کو آتا ہے تو ہم لڑتے ہیں، اللہ کا فضل ہے، مر بھی جاتے ہیں وہ، اللہ کا شکر ہے، کیا زیادہ بیماریاں جنوں کو ایسے جادوگرس ہوتی ہیں یا ویسے ہوتی ہیں؟ میرے بھائی میں نے جو اپنی زندگی میں تجربہ ہے میرا الحمدللہ، جس بیماری پر کوئی دوائی اثر نہ کرے، جو ڈاکٹر کو سمجھ نہ آئے، وہ جناتی بیماری ہے، کم از کم نہیں تو 90% لوگ جناتی بیمار ہوتے ہیں،
اس میں بھی زیادہ تر 70% لوگ نظر کی وجہ سے بیمار ہوتے ہیں. کینسر کی بیماری ہوتی جنات کی وجہ سے, کیونکہ جتنے بھی ڈاکٹر ہیں دنیا کے ڈاکٹر یہ قیاس کرتے ہیں کہ فلاں وجہ سے کینسر ہو گیا, فلاں وجہ سے کینسر ہو گیا, فلاں وجہ سے کینسر ہو گیا, جبکہ جن آگ سے ہے, آگ سے ہے نا. تو ہمیں فرمایا نا کہ صبح شام کیا کہا کرو, اللہم آجرنی من النار, سات بار پڑھا کرو. ہم نے اس کا ترجمہ پتا کیا کیا, اللہ دوزخ کی آگ سے بچا, حالانکہ یہ ترجمہ نہیں بنتا. اللہ ہمیں ہر قسم کی آگ سے بچا. تو جنات بھی آگ سے پیدا کیے ہیں, جو اس کو پڑھتا ہے اللہ اس کو جنات سے بھی بچاتا ہے. اور کبھی دیکھنا, کبھی کسی کو جن حاضر ہوا ہو نا تو ہم باتیں کرنی شروع کر دیتے ہیں اس کے ساتھ, فیوچر بھی نہیں کچھ ہے, مینو کی ہے تو تینو کی ہے, میری ماسی نے کی ہوئے گا تو ماسی نے خالہ نے کی ہوئے گا, یہی کرتے ہیں نا. وہ تمہیں باتوں میں لگا کر پڑھائی رکوا دیتا ہے. جب جن حاضر ہو جائے زیادہ پڑھو قرآن, گفتگو نہ کرو, زیادہ پڑھو, انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل سے اس کو تکلیف ہوگی, وہ چند دنوں میں چھوڑ جائے گا اللہ کے حکم سے انشاءاللہ تعالی. دل تو کرتے ہیں ہم سوال کرتے جائیں ہیں اور شیخ ہمارے جو ہیں ہمیں جواب دیتے جائیں, مجلس بڑی اچھی ہے لیکن ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے, ٹائم بلکہ تقریباً 20-25 منٹ اوپر ہو گئے ہیں, اور اس پر معذرت بھی کرتے ہیں. اور پاکستان میں بہت سارے لوگ جو ہیں جن کو یہ شکایت ہے, ان کو عزیز و اقارب کو شکایت ہے, دوسرے ہمسایوں کو, دوستوں کو شکایت ہے, تو شیخ سے وہاں جو ہے راولپنڈی میں رابطہ کیا جا سکتا ہے. ان کا جو ہے سلفی ہاؤس ہے, وہ کتاب و سنت کے مطابق یہ علاج کرتی ہیں اور توحید بھی سکھاتی ہیں اور لوگوں کو موحد بھی بناتی ہیں. اللہ ان کو جزات عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.